إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. دين الإسلام، دیگر تمام ادیان عالم سے بہت سے پہلوؤں سے مختلف اور ممتاز ہے، اور جداگانہ حیثیت رکھتا ہے. ان میں سے ایک پہلو کہ جس کا ہم آج کی گفتگو میں ذکر کرنا چاہ رہے ہیں، وہ ہے تطبیق و تعمیل، یعنی احکام شریعت کو اپنانا، انہیں اپنے اوپر لاگو کرنا، ان کی تعمیل کرنا اور عملی جامہ پہنانا. یوں تو تمام ادیان عالم اسلام سے اور اسلام ان سے عقائد و ایمانیات میں اور افکار و نظریات میں ایک دوسرے سے سراسر مختلف ہیں، سوائے اہل کتاب کے، کہ یہودیت اور عیسائیت اور اسلام کے درمیان ایک بات مشترک ہے، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا عقیدہ. اگرچہ اہل کتاب نے اس میں بھی تحریف کر رکھی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ انہیں ان کے اصلی عقیدے کی طرف دعوت دیتے ہوئے کہتا ہے، قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. کہہ دیجئے اے اہل کتاب، آؤ ایسی بات کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان یکساں ہے، یہ کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کریں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، اور ہم میں سے کوئی ایک دوسرے کو اپنا رب نہ بنا لے. فَإِن تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ. اس دعوت کو قبول کرنے سے اگر وہ منہ موڑے تو صاف کہہ دو کہ ہم تو مسلم ہیں. تو بنیادی عقائد و ایمانیات میں یہودیت، عیسائیت اور اسلام کے درمیان عقیدہ توحید مشترک ہے، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ عقیدہ توحید اور تصور آخرت دو ایسے عناصر ہیں کہ تمام ادیان سماویہ کا جن پر مدار ہیں. ان کے علاوہ ایک اور بات بھی ادیان و مذاہب عالم سماویہ و غیر سماویہ کے درمیان مشترک ہے، اور وہ ہے انسانی ہمدردی، حسن سلوک اور اخلاق حسنہ وغیرہ. اور یہ چیزیں اسلام کے علاوہ اگرچہ دوسرے ادیان و مذاہب میں بھی پائی جاتی ہیں، مگر ان کے ہاں یہ چیزیں جو پائی جاتی ہیں تو ایک جزوی، ادھوری اور نامکمل شکل میں ہوتی ہیں، کیونکہ ان کے پیچھے عقیدہ آخرت نہیں ہوتا. جبکہ عقیدہ آخرت ہی انسان کے دل میں حقیقی معنوں میں ذمہ داری کا احساس پیدا کرتا ہے، اسے مضبوط اور گہرا بناتا ہے، اور عمل میں سنجیدگی اور متانت پیدا کرتا ہے. چنانچہ اسلام
اخلاقیات کی تعلیم و ترغیب دیتے ہوئے ایک مسلمان کے عقیدہ آخرت کو اصلی محرک اور باعث قرار دیتے ہوئے، اسے اس کے ایمان بالآخرت کی یاد دلا کر اس کے عقیدہ آخرت میں اشتعال اور انگیخت پیدا کر کے اس کے جذبہ خدمت انسانی کو اور حسن سلوک کو ابھارتا ہے اور اس میں تحریک پیدا کرتا ہے، جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت، جو کوئی اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ اسے چاہیے کہ یا تو اچھی بات کہے یا پھر خاموش رہے، ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم جارہ، اور جو اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے پڑوسی کی عزت کرے، ومن کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، اور جو کوئی اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے مہمان کا احترام کرے، اس کی عزت کرے۔ تو معنی یہ ہوا کہ انسانی ہمدردی اور حسن اخلاق اسلام ہی کا خاصہ ہے۔ اسلام انسانی ہمدردی اور حسن اخلاق کا جو تصور پیش کرتا ہے وہ کسی اور دین و مذہب میں نہیں پایا جاتا، اور اسلام جس شدت سے اخلاقیات کی ترغیب دیتا ہے اور تاکید کرتا ہے کہیں اور اس کی مثال نہیں ملتی۔ صرف اسلام ہی اخلاقیات اور انسانی ہمدردی کا جامع اور مکمل تصور پیش کرتا ہے، ترغیب و تاکید اور تائید و حمایت کرتا ہے، اور وہ یقیناً اپنوں اور بیگانوں سب پر آیاں ہے، لہذا تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں، صرف ایک آیت اور ایک حدیث بیان کرنے پر ہی اکتفا کریں گے، کہ وہی یہ دو، ایک آیت اور ایک حدیث اس پورے موضوع کا خوب احاطہ کرتے ہیں۔ قرآن پاک میں ہے، اللہ فرماتے ہیں، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اللہ تعالیٰ عدل کا، بھلائی کا اور قرابت داروں کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیتا ہے، اور بے حیائی کے کاموں، ناشائستہ حرکتوں اور ظلم و زیادتی سے روکتا ہے، اور وہ خود آپ تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ اب اس آیت کریمہ کی تفسیر میں مختصر سی بات یہ ہے کہ یہ آیت کریمہ اخلاقیات اور معاملات کے حوالے سے قرآن پاک کی جامع ترین آیت ہے، جیسا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ ان اجمع آیت فی القرآن للخیر والشر فی سورۃ النحل ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان، کہ خیر اور شر سے متعلق قرآن پاک کی جامع ترین آیت سورۃ النحل میں ہے، جو یہ ہے کہ ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان، کہ اللہ تعالیٰ عدل اور احسان کی، حسن سلوک کی کا حکم دیتا ہے۔ اسی طرح اخلاقیات سے متعلق بھی ایک حدیث ہے جو نہایت جامع ہے، اور ایسی جامع ہے کہ وہ پورے دین کو محیط ہے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، کہ میں صرف اور صرف مکارم اخلاق کے اتمام اور تکمیل کے لیے مبعوث کیا گیا ہوں۔ تو اسلام کے نزدیک اخلاق کی اہمیت کا اندازہ کریں کہ اسلام نے پورے دین کو اخلاق کا نام دیا ہے۔ تو انسانی ہمدردی، حسن سلوک اور اخلاق حسنہ کے حوالے سے آخری بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود مسعود اس سارے موضوع کی جان ہے، اور وہ یوں کہ انسانی ہمدردی اور خیرخواہی، حسن سلوک اور اخلاق حسنہ کا واحد نمونہ اور معیار، مرکز و منبع اور محور اور قطب و رحا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے۔ صرف آپ ہی وہ شخصیت ہیں کہ جن پر محسن انسانیت کا لقب صادق آ سکتا ہے، چنانچہ صرف آپ ہی ہیں
کہ جنہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت للعالمین کا لقب عطا کیا گیا، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اور ہم نے آپ کو تمام جہان والوں کے لیے رحمت بنا کر ہی بھیجا ہے، اور یہ یقیناً سب سے بڑا لقب اور وصف ہے، سب سے بڑا اعزاز ہے، اور سب سے بڑا انعام اور سب سے بڑا مقام ہے جو مخلوقات میں سے کسی کو دیا گیا ہے۔ ہاں، تو بات ہو رہی تھی کہ اسلام تمام ادیان و مذاہب عالم سے بہت سے پہلوؤں سے مختلف و ممتاز ہے، اور ان میں سے ایک چیز جس میں اسلام دیگر تمام پہلوؤں سے مختلف ہے وہ ہے تعمیر و تطبیق۔ یعنی جیسے عقیدہ و ایمان کے لحاظ سے اسلام دوسرے ادیان و مذاہب سے مختلف ہے، ایسے ہی اس پر عمل پیرا ہونے کے لحاظ سے بھی اسلام دوسرے سے مختلف ہے۔ ان کے ہاں عقائد و نظریات کو اپنانے اور ان پر عمل پیرا ہونے کا مطلب چند سرسری، رسمی اور بے روح جسمانی حرکات و سکنات کا ادا کرنا ہے۔ کوئی ہفتہ وار، ماہانہ یا سالانہ تقریب منعقد کر کے، کوئی جلسہ کر کے، کوئی جلوس نکال کر اور میلہ لگا کر وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے عبادت کا اور اپنے دین و مذہب سے وابستگی کا حق ادا کر دیا ہے، اور پھر اس کے بعد اس تہوار کی اگلی تاریخ تک، وہ ماہانہ ہو یا سالانہ ہو، اس وقت تک مکمل خاموشی ہوتی ہے، اور ایسی خاموشی ہوتی ہے، دین سے ایسی لا تعلقی ہوتی ہے گویا کہ وہ دین نام کی، مذہب نام کی کسی چیز کو جانتے ہی نہیں ہیں۔ انہوں نے اطمینان قلب اور تسکین نفس کا اپنا ہی ایک مصنوعی اور خود ساختہ طریقہ ایجاد کر رکھا ہوتا ہے جس کا یقیناً کسی بھی دین و مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، حتیٰ کہ عقل و دانش اور سنجیدگی و متانت سے بھی دور دور کا واسطہ نہیں ہوتا۔ ان کی وہ تقریبات، ان کے وہ پروگرام محض ہلا گلا ہوتے ہیں، شور شرابہ ہوتے ہیں اور روحانیت سے عاری ہوتے ہیں۔ صرف گپ شپ، کھیل کود، ہنسی مذاق، دل لگی اور رونق میلہ ہی ہوتا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا۔ وہ اگرچہ اسے مذہبی رنگ دینے کی کوشش کرتے ہیں مگر بات نہیں بنتی، جیسا کہ ویسٹرن کرسچن کلچر میں انہوں نے سینٹا کلاز کے نام سے ایک کریکٹر متعارف کرا رکھا ہے جو کہ حقیقت میں شغل میلے سے زیادہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ خیر، بات دور نکل رہی ہے، بتلانا مقصود یہ ہے کہ اسلام کے سوا دیگر ادیان و مذاہب عالم کا دین کے ساتھ وابستہ اور جڑے رہنے کا کوئی باقاعدہ اور جامع اور مکمل نظام نہیں ہے۔ صرف چند تہوار ہیں یا چند عبادت کے ایام ہیں، مقررہ ایام ہیں، وہ تہوار منا کر اور ان مقررہ ایام میں رسم عبادت ادا کر کے ایک لمبے عرصے کے لیے وہ دین سے بے نیاز ہو کر بیٹھ جاتے ہیں۔ ان کے ہاں دین کے ساتھ ربط و تعلق ضروری نہیں، تسلسل اور تواتر ضروری نہیں ہوتا، ان کے ہاں تجدید ایمان ضروری نہیں ہوتا، جبکہ دین اسلام ایک مسلمان کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایسا گہرا اور مضبوط اس کا تعلق قائم کرتا ہے کہ پھر اس میں کوئی خریج نہیں ہوتی، کوئی دراڑ نہیں ہوتی، کوئی شگاف نہیں ہوتا، کوئی وقفہ اور کوئی التوا نہیں ہوتا۔ وہ مسلسل اور ہمہ وقت اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کا ربط و تعلق رہتا ہے، نہ دن میں کوئی وقفہ ہوتا ہے، نہ رات میں کوئی وقفہ ہوتا ہے، نہ خوشی میں کوئی وقفہ ہوتا ہے، نہ غمی میں کوئی وقفہ ہوتا ہے،
نہ سفر میں کوئی وقفہ ہوتا ہے، نہ حضر میں کوئی وقفہ ہوتا ہے، نہ امن میں کوئی وقفہ ہوتا ہے، نہ جنگ میں کوئی وقفہ ہوتا ہے، نہ تندرستی میں کوئی وقفہ ہوتا ہے، اور نہ بیماری میں کوئی وقفہ ہوتا ہے۔ وہ ہمہ وقت اللہ تعالیٰ سے ایک مسلمان جڑا رہتا ہے۔ تسلسل اور تواتر کے ساتھ، دوام اور مواظبت کے ساتھ، دین کے ساتھ وابستہ رہنا اور اپنے خالق و مالک اور اپنے پروردگار کے ساتھ رابطے میں رہنا حقیقت میں انسان کی ضرورت بھی ہے، اور دنیا میں پاکیزہ اور خوشگوار زندگی گزارنے کا ایک نسخہ کیمیا بھی ہے۔ عبادت میں استمراریت، مواظبت، دوام اور ہمیشگی کتنی اہم ہے، یہ جاننے کے لیے قرآن و حدیث میں سے ہم چند دلائل اور شواہد جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ جان لیجئے کہ کوئی بھی مکلف اس دنیا میں حتی الموت عبادت سے مستثنی نہیں ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے فرماتے ہیں، واعبد ربک حتی یأتیک الیقین، اور اپنے رب کی عبادت کرتے رہیے یہاں تک کہ آپ کو موت آ جائے۔ اندازہ کریں کہ جب یہ بات سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے کہی جا رہی ہے کہ جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے پیشگی یہ فرما رکھا ہے کہ لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تأخر، کہ آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف ہیں، یعنی اگر ہوتے بھی تو ہم نے پہلے سے فیصلہ کر رکھا ہے کہ وہ سب معاف ہے۔ غور فرمائیے کہ اتنا بڑا احساس، اتنا بڑا انعام اور اتنا بڑا مقام پانے کے باوجود عبادت سے استثنا نہیں ہے، اور زندگی کے کسی حصے میں بھی نہیں ہے۔ یعنی یہ نہیں کہ آپ نے جوانی میں بہت عبادت کر لی ہے، اب بڑھاپے کے، اب زندگی کے آخری حصے میں آپ کو معاف کر دیا جاتا ہے، ایسے نہیں ہے، بلکہ فرمایا واعبد ربک حتی یأتیک الیقین، اپنے رب کی عبادت کرتے رہیے حتیٰ کہ آپ کو موت آ جائے۔ یہ تو تھا عبادت کا، عبادت زندگی بھر کرنے کا حکم۔ اب رہی بات کہ عبادت کتنے کتنے وقفے سے کرنی چاہیے، تو بھی سن لیجئے، اللہ فرماتے ہیں فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب، جب آپ فارغ ہوں تو عبادت کی مشقت میں لگ جائیے اور اپنے رب کی طرف راغب ہو جائیں، متوجہ ہو جائیں۔ غور کیجئے کہ ایک عام آدمی کہ جس کی زندگی شب و روز قرآن و حدیث کی مطابقت اور موافقت میں گزر رہی ہو، تو پھر اس کی نیند بھی عبادت بن جاتی ہے، اس کے ادھورے کام بھی عبادت بن جاتے ہیں۔ جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من اتا فراشہ وہو یقوم یصلی من اللیل، جو شخص رات کو بستر پر سونے کے لیے آئے اور اس کی نیت یہ ہو کہ رات کو اٹھ کر وہ تہجد پڑھے گا، قیام اللیل کرے گا، فغالبت وعینہ حتی اصبح، مگر اس کی آنکھیں نیند سے ایسی مغلوب ہو گئیں کہ رات بھر سوتا رہا، صبح تک سوتا رہا۔ فرمایا کوتی بلا ہو مانوا، اس نے جو نیت کی تھی اس کے مطابق اس کو اجر لکھ دیا گیا ہے۔ وَكَانَ نَوْمُهُ صَدَقَةً عَلَيْهِ مِن رَبِّهِ عَزَّ وَجَلَّ، اور اس کا وہ سونا، اس کی وہ نیند اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس پر صدقہ کر دیا گیا ہے۔ یعنی نہ صرف یہ کہ ایسے آدمی جو قرآن و حدیث کے مطابق زندگی گزارتا ہے اس کا سونا بھی عبادت بن جاتا ہے، اس کی نیند میں بھی اس کا ثواب ملتا ہے، بلکہ وہ نیند اسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے تحفہ اور صدقہ دیا جاتا ہے۔ ایسے ہی بندہ مومن کے ادھورے کام بھی اس کے لیے عبادت بن جاتے ہیں، انہیں صدقہ انہیں اس کا بھی اجر و ثواب ملتا رہتا ہے۔ جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں وَمَن يَخْرُجْ مِن بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ، جو اپنے گھر سے اللہ اور رسول کے لیے ہجرت کی طرف ہجرت کے لیے نکلے، پھر راستے میں ہی اسے موت آ جائے، تو اس کا اجر و ثواب اللہ پر واجب ہو گیا۔ اب ایک نیک کام جو اس نے ادھورا چھوڑ دیا، اس سے ادھورا رہ گیا، اس کی نیت کی وجہ سے، قرآن و حدیث پر چلنے کی وجہ سے اسے اس کا بھی پورا اجر مل جائے۔
تو جب دین پر چلنے والے ایک عام آدمی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا کے فضل و کرم اور اس کی عنایتوں کا یہ عالم ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تو خصوصی معاملہ ہوگا اور وہ یقیناً ہے. مگر عبادت کے معاملے میں تاکید در تاکید ہے اور ترغیب در ترغیب ہے, اس میں کوئی چھوٹ نہیں ہے. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَب وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب, جب آپ فارغ ہو جائیں تو اپنے رب کی عبادت کی مشقت میں لگ جائیں اور اپنے رب کی طرف راغب ہو جائیں اور متوجہ ہو جائیں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں, اذا فرغت من الفرائض فانصر فی قیام اللیل, کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما رہے ہیں کہ جب آپ فرض نمازوں سے فارغ ہو جائیں تو پھر قیام اللیل کے لیے کھڑے ہو جائیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عبادت میں دوام و استمرار ایسا ہی تھا کہ فرائض ہیں, سنتیں ہیں, نوافل ہیں, تہجد ہے, دعوت و تبلیغ ہے اور ذکر و فکر ہے, اور کہیں کوئی توقف نہیں ہے, کہیں کوئی انقطاع نہیں ہے. ہم وقت ذکر الہی میں رتب اللسان رہتے, جیسا کہ حدیث میں ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتی ہیں کہ کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ علی کل احیان, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت اللہ کا ذکر فرماتے. اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کا حال کچھ یوں بیان کیا گیا ہے, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ ان کنا لنعد لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی المجلس الواحد مئۃ مرہ رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم, کہ ہم ایک ہی مجلس میں بیٹھے گنا کرتے تھے, شمار کیا جا کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی مجلس میں ان الفاظ کے ساتھ سو بار استغفار فرماتے ہیں. اور وہ الفاظ تھے رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم. اور پھر ذکر پر مداومت اور مواظبت اور استمرار و تکرار کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا ایک خصوصی معاملہ بھی تھا. اور وہی جیسا کہ حدیث میں آتا ہے, حضرت ابو سلمہ بن عبد الرحمن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے دریافت کرتے ہیں کہ کیف کان صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی رمضان, کہ رمضان مبارک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز تہجد یا نماز تراویح کی کیفیت کیا تھی. قالت ما كان يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعات, فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان ہو یا اس کے علاوہ کوئی اور مہینہ ہو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کل 11 رکعات سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے. وہ تہجد کہہ لیں, تراویح کہہ لیں, قیام اللیل کہہ لیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نفلی نماز رات کو ہمیشہ رمضان یا غیر رمضان میں کل 11 رکعت ہوتی تھیں, 8 تراویح اور 3 وتر. یصلی 4 رکعات فلا تسأل عن حسنهن وطولهن, آپ صلی اللہ علیہ وسلم 4 رکعت پڑھتے اور وہ 4 رکعت کیسی خوبصورت تھیں, کیسے ٹھہر ٹھہر کے اور آہستگی سے پڑھتے اور کتنی لمبی تھی, فلا تسأل, اس کا مت پوچھیے, یعنی کمال ہی کی کہ وہ 4 رکعت تھیں. ثم يصلي 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن, پھر 4 رکعت پڑھتے اور وہ 4 رکعت بھی کیسی تھیں, کتنی خوبصورت تھیں اور کتنی لمبی تھیں مت پوچھیے, یعنی بہت لمبی تھی. ثم يصلي 3 پھر 3 وتر پڑھتے. فقلت يا رسول الله تنام قبل ان توتر, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ وتر پڑھنے سے پہلے سو جاتے ہیں. قالت تنام عینی ولا ینام قلبی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میری آنکھیں سوتی ہیں مگر میرا دل نہیں سوتا, میرا دل جاگتا رہتا ہے. اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے, یہ کسی اور کو حاصل نہیں ہے, ورنہ انسان جب سوتا ہے آنکھیں سوتی ہیں دل بھی سو جاتا ہے اگرچہ وہ حرکت کرتا رہتا ہے, مگر وہ بیداری وہ نہیں ہوتی جو جاگتے ہوئے ہوتی ہے. تو گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حالت نیند میں بھی اللہ تعالیٰ کے ذکر و فکر سے غافل نہیں تھے. آج کی یہ گفتگو
اصل میں ایک دوسرے موضوع کی تمہید ہے جو انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعہ میں عرض کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.